हमारे बच्चों को उसकी वैल्यू का नहीं पता कि मैं जो फील्ड या यूनिवर्सिटी या जो प्रोफेशन चूज करने वाला हूँ ना, वो फॉर द लाइफ टाइम मेरे साथ टैग बनेगा। अगर मैं MBBS कर रहा हूँ तो डॉक्टर ता हयात मेरे नाम के साथ लगना है, इंजीनियर या बैंकर ता हयात मेरे नाम के। सुन के मोटिवेशनल स्पीकर्स के सेमिनार्स में जाते हैं और फिर जो है ना वो उनको पता नहीं क्या बताया जाता है, वो फील्ड चूज कर लेते हैं। देखें आज से अगर 10, 12, 15 साल पहले देखें ना, असल में ये मोटिवेशनल स्पीकर्स नहीं थे। जिस तरीके से वो ऑनलाइन बैंकिंग पर ट्रस्ट नहीं करते हैं, वो आज भी अपने बच्चों को एक ऑनलाइन टीचर जिससे जाके वो मिल नहीं सकते, बुराइयां नहीं कर सकते बच्चे की, वो ट्रस्ट नहीं करते। सो व्हाट आई रियली थिंक, आप इंडिया देखें, इंडिया इज़ वे अहेड ऑफ अस यासिर भाई। इंडिया और हमारा इन टर्म्स ऑफ जो एजुकेशन हम कहीं मैच ही नहीं करते। उसके मेरे पास सवाल है, उसका प्रूफ क्या है कि तो आप कुछ नहीं करें, आप उनका यूट्यूब जाके देखें। उनके टीचर्स, उनके पास 10,000 यूट्यूब पे आपको इंडियन टीचर मिलेगा, हमारे यहाँ आपको हार्डली 100 टीचर मिलेगा। उसका रीज़न क्या है? उनकी अडेप्टेबिलिटी है, उनके उस चीज़ की डिमांड। इट्स ऑल अबाउट सप्लाई एंड डिमांड। हमारे यहाँ बच्चे को वो बोलेंगे पढ़ लो, लेकिन मेन एजुकेशन तुम्हें वही कोचिंग सेंटर में फिजिकली भी जाना है, तुम स्कूल भी जाना है। हाँ, इसके बाद अगर इंटरनेट से पढ़ना चाह रहे हो ना तो पढ़ लो। उस रूटीन के बाद बच्चा कैसा अडेप्ट करेगा ऑनलाइन एजुकेशन? हम कैसे डिटेरिएट कर रहे हैं इतनी बड़ी नेशन, और खास तौर पे हमारे पास अब जब इतने ज़्यादा ज़राए हैं, तो आज भी मैं देखता हूँ कि ये जो कोचिंग सेंटर्स हैं, ट्यूशन सेंटर्स हैं, इसके ऊपर रश लगा हुआ है। मैं ये नहीं कह रहा बिल्कुल भी कि ये गलत काम कर रहे हैं, लेकिन इसकी ज़रूरत क्यों पेश आ रही है? हमें इससे कब छुटकारा मिलेगा? कब इतना हम वाइड उस पर सोचेंगे? हम कब इतना ब्रॉडर पर्सपेक्टिव इसका जान सकेंगे कि ऑनलाइन और ये तमाम चीज़ें हमारा काम आसान कर रही हैं? कब ये हो सकेगा? जब तक मैं अगर बीइंग ऑनेस्ट बताऊँ ना, जब तक हमारी वाली एक तो देखें, एक तो थ्योरेटिकल जवाब देंगे तो सही, हम ये बात कर सकते हैं, अवेयरनेस आ जाएगी, लोग में शऊर आ जाएगा। On the ground, on the front, since I have been in the teaching field for last 5-6 years, what I have observed, अभी पेरेंट्स का माइंडसेट आप चेंज नहीं कर सकते। जब तक हमारी जनरेशन, शायद 8-10 साल बाद जब मेरा बच्चा होगा ना, उससे पहले नहीं सोचें। उससे पहले मुझे लगता है कि क्योंकि एक माफिया भी मैं नहीं कहूँगा, दैट्स अ रॉन्ग वर्ड, बट एक बिजनेस है। मेरा बिल्कुल गलत, इसको आप हज़फ कर देगा उसकी कार्रवाई से पार्लियामेंट की। मैं अगर इसको कहूँ ना तो एक बिजनेस है, ये एक एम्पायर है, और जाहिर है इसको भी ग्रो करने में, एक जगह खड़े होने में टाइम लगे, सालों लगे ना, तो इन द ब्लिंक ऑफ एन आई ये नहीं खत्म हो सकता। लेकिन बीइंग वेरी ऑनेस्ट, जब मेरे पास ये इख्तियार आएगा कि मुझे अपने बच्चों को कहाँ भेजना है, आई हैव दैट अवेयरनेस। आपके पास आएगा, यू हैव दैट अवेयरनेस। तो एक जो जनरेशनल शिफ्ट आएगा हमारा, उसी में शायद एक कम्प्लीटली एक ट्रांसफॉर्मेशन होगी, और शायद हम इस कन्वेंशनल एजुकेशन सिस्टम से भी बाहर आ जाएंगे। मुझे ये पता है एट द एंड ऑफ द डे मार्केट में आप इंटरव्यू में आपका जितना अच्छा प्रोडक्ट है, इफ़ यू कैन नॉट आप बता नहीं सकते बेचना कैसा है, इफ़ यू डोंट नो हाउ टू सेल इट, आप इंडस्ट्री में एक्सेल नहीं कर सकते। सो द बिगेस्ट थिंग हमारा जो इस वक्त मुआशरे की ज़रूरत है वो ये है कि बच्चों के हाथ में उनके करियर का फैसला दिया जाए। राइट। अरे ये बताइए कि अब हम सेलर से ज़्यादा प्रोड्यूसर हमें पैदा करनी है, वो फेस कब आएगा और कैसे आएगा? अभी आपने कहा कि हमें चीज़ को मार्केट करना आना चाहिए, यकीनन हम उसके अंदर एक्सपर्ट हैं। ये जितने भी बच्चे हमारे इर्द गिर्द हमें नज़र आ रहे हैं, दे आर बेस्ट सेलर्स, इंटरनेशनल प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन प्रोड्यूस क्यों नहीं कर रहे? ये मेरा सवाल है। कैसे ब्रेन ड्रेन हो रहा है? हमारा बेस्ट टैलेंट बाहर बैठा हुआ है। राइट। ऑन द अदर एंड आप सही है, बेस्ट टैलेंट बाहर देखना, बाहर जाना भी इशू नहीं है, बट वो ग्लोबली कहाँ स्टैंड करता है। तो मैं कहीं ग्लोबल स्टैंडिंग में पाकिस्तान के टैलेंट को नहीं देखता, मैं इंडिया के टैलेंट को देखता हूँ। माइक्रोसॉफ्ट का CEO, गूगल का CEO, पेप्सी, नेम द कंपनी, जो नेम इट है, वो CEO इंडियंस है और मेजॉरिटी वर्कफोर्स इंडियन है। प्लस आप इनके अगर देख लें, इनकी टॉप यूनिवर्सिटी, ये सारे इंडियन यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए। मैं उन CEOs की बात कर रहा हूँ जो बाहर से नहीं पढ़े हुए, ये इंडिया का प्रोडक्ट है, स्टैंड कर रहे हैं। तो आप अगर गौर करेंगे, हमारा टैलेंट बाहर भी जा रहा है बट शाइन नहीं कर रहा है। वो एक सूटेबल जॉब लेके कंफर्ट जोन में है। उसका रीज़न है कि उस टैलेंट को कितना पॉलिश किया गया, जो कि हमारे एजुकेशन सिस्टम उसको नहीं करके भेज रहा। तो जब तक मेरे ग्रेजुएट्स बाहर तो चले जाएंगे, एक मीडियोकर जॉब में, गूगल में जॉब भी ले लेंगे। अभी पाकिस्तान से पहले गूगल में आपने देखा जो वो लड़की गई,
اور آن دا ادر اینڈ جس ملک نے میرے ساتھ آزادی حاصل کی نا, اس کمپنی کا سی ای او انڈین بیٹھا ہوا ہے, اور میں اپنے ایک لڑکی کی ہائرنگ, جو کہ میرے لیے بہت بڑی اچیومنٹ ہے بینگ اے وومن پاکستان سے جانا, لیکن آپ پھر کمپیریزن میں نہیں ہیں انڈیا کے. سو سوال وہی ہے کہ انڈیا نے اتنا اپنا دے ہیو دا آبادی, آپ ان کی نوٹ کریں ماس پاپولیشن, لیکن لٹریسی ریٹ ان کا بہت بہتر ہے ہم سے. وہاں کا ہر ایک غریب آدمی, آپ کسی کو بھی اٹھا لیں, ان کے میڈیا چینل دیکھیں, ان دا وے دے ٹاک, اور ایک ہمارا لوور کلاس سلم کا, ان کا آپ سلمس کے لوگوں کو دیکھیں. تو مجھے لگتا ہے اوور آل ایجوکیشن سسٹم میں بڑے ریفارمس کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ کوئی ایسا نظام لیا, خان صاحب جب آئے تھے وہی بات تو کر کے آئے تھے کہ ان کا جو مجھے لگتا ہے سب سے بڑا ان کا ووٹ بینک تھا وہ ایجوکیشنل ریفارمس پہ. میں نے ان کو ووٹ دیا تھا جسٹ بیکاز آف دا ایجوکیشنل ریفارمس. انفارچونیٹلی بہت اچھی تھی کہ سنگل نیشنل کیریکولم ہوگا سارے صوبوں کے لیے, امیر غریب کے لیے ایک ہوگا. دو کہ اس میں بہت ساری چیزیں تھیں جس کو ڈسکس کیا جاتا, ڈبیٹ ہو سکتی تھی, بٹ اسٹل اس سے ایک یونیفارم پالیسی سے یہ ہوتا کہ ہمارے یہاں کے جو ایک پور کلاس اور ریچ کلاس کا جو ایک بہت بڑا گیپ ہے یہ ختم ہو سکتا تھا, لیکن انفارچونیٹلی مٹیریلائز نہیں کر سکے. آگے بڑھیں, کیا فورسی کر رہے ہیں فیوچر پاکستان کا, خاص طور پہ ینگسٹرس کا, کیونکہ جس طرح سے برین ڈرین ہو رہا ہے, اور پلس یہ جو فائنینشیل کنسٹرین اس وقت ہے, جو اکنامک چیلنجز ہیں, انفارچونیٹلی ہمیں یہ کہنا پڑتا ہے کہ وی آر ہیڈنگ ٹورڈز ڈیفالٹ. گاڈ فاربڈ یہ سچویشن آئے, بٹ چانسز بہت زیادہ ہو گئے ہیں جس کی وجہ سے انسرٹینٹی بہت زیادہ ہو گئی ہے. کیا فورکاسٹ کریں؟ ہیئرنگ فرام یو کہ پاکستان ڈیفالٹ پہ کھڑا ہے, تو واقعی کوئی اس میں ہوگی دا ایکسپیرینس یو ہیو ان دا فائنینشیل فیلڈ, بٹ اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے. لیکن میں جو یہ دیکھتا ہوں نا اس سچویشن میں گورنمنٹ پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. دیکھیں یہ جو گورنمنٹ اس وقت ہے چاہے جس کی بھی ہے, لیکن اگر ان 2-3 سالوں میں پاکستان کے ایجوکیشن سسٹم پہ, اور پھر جو اس ایجوکیشن سسٹم سے جو پروڈکٹ آپ کا یہاں بیٹھا ہوا ہے اس پہ فوکس نہیں کیا گیا. دیکھیں جاپان یا آپ کسی بھی دنیا کے وہ ملکوں پہ, آپ یورپ پہ پورے چلے جائیں, ان کے پاس آج وہ کیوں سفر کر رہے ہیں, کیوں پاکستان سے پروڈکٹ منگوا رہے ہیں, ان کے پاس یوتھ کی پاپولیشن نہیں ہے. اور آپ پہ اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا فضل بھی ہے کہ یو ہیو اے ماسز آف یوتھ, اے لارج نمبر آف یوتھ, لیکن وہ نا امید ہے. وہ ہیومن کیپٹل کے اوپر ہماری کیونکہ انویسٹ کرنے کی کبھی بھی پالیسی نہیں رہی. جاپان کا, اسپیکنگ آف جاپان, ابھی آپ نے بات کی, ٹوٹل جی ڈی پی کے اندر کنٹریبیوشن سروسز سیکٹر کی ہے, اس میں کوئی چیز پروڈیوس نہیں کر رہا ہے, نہ ان کے پاس ایگریکلچر ہے, نہ کچھ ہے. سروس سیکٹر کے اوپر انہوں نے اتنی بڑی اکانومی کو کھڑا کیا, یہ ہمارے لیے سمجھنے کی بات ہے, لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہو رہا. ون لاسٹ ورڈ یوتھ کے لیے کیا میسج ہے, کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ اس وقت تو بہت زیادہ ان کو موٹیویشن کی ضرورت ہے, اور جو خاص طور پہ پرووائڈیڈ اس وقت جو سچویشن ہے اس کو دیکھ کے بہت زیادہ ڈسہارٹنڈ ہے, ایک میسج ان کے لیے ہونا چاہیے. اب میرا میسج بس چاہیے, ایک تو دیکھیں 2 ٹیئرز ہیں ہمارے پاس نوجوانوں کے, ایک وہ جو ابھی انٹرمیڈیٹ کر چکے ہیں, جیسا آپ نے مجھے انوائٹ کرتے ہوئے بتایا بھی تھا اسپیسیفک ان نوجوانوں کے لیے. تو اپنے کیریئر کا جو بھی فیصلہ لیں, دیکھیں 2 چیزیں لازمی دیکھیں کہ آپ کا انٹرسٹ کس طرف لائے کرتا ہے, مارکیٹ میں کس چیز کی نیڈ ہے, اور اپنے مینٹورز ڈھونڈیں. تو مارکیٹ میں اس وقت ٹیک از آن دا بوم, لیکن اگر آپ کا انٹرسٹ نہیں ہے تو پھر آپ کے پاس بہت ایوینیوز ہیں. جیسے آصف بھائی نے بتایا, میڈیا بہت بڑی انڈسٹری ہے پاکستان میں, ہیومن ریسورس بہت بڑی انڈسٹری ہے, بینکنگ بہت بڑی انڈسٹری ہے, فائنانس بہت بڑی انڈسٹری ہے. لیکن پیئر پریشر میں آ کے اور دوستوں کو دیکھ کے برائے مہربانی فیصلے نہیں کرنے اپنے کریئر کے. اور جو یوتھ ابھی نکل چکی ہے, گریجویٹ ہو چکی ہے, مارکیٹ میں بیٹھی ہوئی ہے, دیکھیں مشکل وقت تو ہے, ڈیفینیٹلی سروائیو بھی کرنا ہے, لیکن ہمیں اپنی جو مجھے لگتا ہے کہ ہمارا نوجوان تھوڑا کمفرٹ زون میں بھی آ جاتا ہے. دنیا انٹرنیٹ کی مدد کے بعد, انٹرنیٹ کے اوپن ہونے کے بعد اب دنیا ریسٹرکٹ نہیں ہے پاکستان تک. آپ اپنے اسکلس کو انہانس کریں, آپ جس بھی فیلڈ کے ہیں وہ زندگی بھر آپ کے ساتھ وہ نہیں رہنا ٹیگ. آپ نئی چیزیں پڑھیں, نئے اسکل لرن کریں. ایک چیز کی نیڈ نہیں ہے پاکستان سے میں بیٹھ کے باہر نوکری کریں, پاکستان میں نوکری کریں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ اچھا وقت آئے گا. ویری گڈ, تھینک یو سو ویری مچ عریب. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے اتنی اچھی باتیں کی, اور یقین کریں کہ اس سے اچھی باتیں ینگسٹرس کے لیے ہو نہیں سکتی. اور ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ عریب جیسے ہونہار اسٹوڈنٹس کو, کام کرنے والے ینگسٹرس کو ہم نے دیکھا ہے. اور یہ تو چلے ان سے ہمارا ذاتی کچھ تعلق ہے, بڑے بھائی کی طرح ہم نے ان کو دیکھا ہے جنہوں نے محنت اور ڈیڈیکیشن کے ساتھ انہوں نے سارے کام کیے ہیں, اور فوکس رہے. سب سے زیادہ ضروری ہے یہ اس وقت, سب سے زیادہ ضروری ہے کہ اس وقت جو فائنینشیل سچویشن ہے کچھ زیادہ اچھی نہیں ہے, سمجھنے کی ضرورت ہے. صحیح مینٹورس کا, جیسے ہم نے کہا کہ عریب نے, کہ ان کا انتخاب سب سے زیادہ ضروری ہے. اور آن لائن ایجوکیشن کے حوالے سے جس کے اوپر ہماری مختصر گفتگو ہوئی ہے, اس کے اوپر انشاءاللہ آگے بہت سارے ایسے اور آپ کے لیے پروگرامس لائیں گے جس میں آپ کو بتائیں گے اس کی امپورٹنس کیا ہے.
کو مختلف پلیٹ فارمز اس وقت اویلیبل مارکیٹ میں ہیں، اس سے آپ نے فائدہ کیسے اٹھانا ہے، اپنے اسکل سیٹ کو کیسے آپ نے بڑھانا ہے، یہ اس وقت آپ کی سب سے زیادہ ترجیحات میں پرائیورٹیز میں شامل ہونا چاہیے. میرے خیال میں اس سے زیادہ اور کوئی تفصیل سے اب نہیں کہا جا سکتا. ایک دفعہ پھر اریب کا بہت شکر گزار ہوں، اور تمام دیکھنے والوں کے لیے ایک امپورٹنٹ میسیج ہے اس میں، اس کو ضرور دیکھیں، لائک کریں، اور جتنا آپ اس کو آگے دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں ضرور پہنچائیں. تھینک یو سو ویری مچ.